بم دھماکے نا منظور یہ ٹارگٹ کلنگ نا منظور یہ ٹارگٹ کلنگ نا منظور یہ افراط تفری نا منظور یہ افراط تفری نا منظور یہ کون مرایا کس کلہو مقتول مرا مقتول کلہو یہ کون مرایا کس کلہو مقتول مرا مقتول کلہو میرا نام عابد علی اور سوات پولیس میں ایک کانسٹیبل کی ڈیوٹی کر رہا ہوں اور ہم احتجاج کل جو پشاور میں دھماکہ ہوا ہے ان کے شہدا کے گھر والوں کے ساتھ یکجہتی کے لیے آئے ہیں ان کے لیے یہ کہنا ہے کہ ہم سوات پولیس بلکہ کے پی کے پولیس آپ لوگوں کے ساتھ ہیں ہم صرف اس لیے آئے ہیں کہ ہمیں یہ بتایا جائے کہ یہ کس نے کی ہے یہ لوگ کہاں سے آئے ہیں جو ریڈ زون ہے جو پشاور ہے پولیس لائن جدھر میں جاتا ہوں تو کم از کم 5-6 دفعہ میری چیکنگ ہوتی ہے یہ کہاں سے آتے ہیں کون اتنا آگے آیا کہ وہ بالکل مسجد کے اندر گیا فرنٹ صف میں گیا اور پھر اس نے دھماکہ کیا ہے دہشت گرد ہے یا آسمان سے آیا ہے زمین سے نکلا ہے کہاں سے آئے ہیں جنہوں نے دھماکہ کیا ہے تحفظ دو تحفظ دو پولیس کو تحفظ دو تحفظ دو تحفظ دو تعلیم کو تحفظ دو تحفظ دو تحفظ دو ڈاکٹر کو تحفظ دو امن خاورہ امن غوڑو دہشت گردی نا منظور دہشت گردی نا منظور دہشت گردی نا منظور کہ آپ کو معلوم ہے کہ پشاور میں ہمارے جو پولیس ہے جو ملک کے محافظین ہیں اسی پر ایک نامناسب واقعہ پیش آیا ہے، دل خراش واقعہ جو پیش آیا ہے، ہم اس کے لیے نکلے ہیں کہ یہ ہمارے محافظین ہیں اور اس کے ساتھ ہم انشاءاللہ ششانہ بشانہ رہیں گے، تب تک رہیں گے جب تک یہ خودکش دھماکے کی جو ظالمان ہے، خودکش دھماکے کی جو زمینداران ہے، اس کو اعلیٰ جو ہماری حکومت ہے وہ کپری کی گردار تک انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ احتجاج جاری رہے گی۔ مطالبات تو یہ ہے احتجاج اس حوالے کے اوپر شہر میں جو بم دھماکہ ہوا تھا، تو ہمارا پولیس بھائی اور عام بھائی جو شہید ہوا ہے اس حوالے سے ہم احتجاج کر رہے ہیں اور انشاءاللہ احتجاج کریں گے پورا کیس میں کریں گے۔ یہ بالکل ہمیں برداشت نہیں ہے اور